جنگلوں میں جانور ہیں، یعنی کہ اگر آپ افریقہ کے جنگلات میں چلے جائیں تو وہاں دیکھیں کہ کتنے جانور ایسے ہیں، یعنی کہ کتنی مادائیں ایسی ہیں جانوروں کی جو ڈلیوری کے وقت ان کی ڈیتھ ہوئی، آپ کو کوئی ایک بھی نہیں ملے گی. اور پھر ڈلیوری کے لیے یعنی بچہ پیدا کرنے کے لیے کسی دوسرے کی ضرورت نہیں، کوئی دائی کی، کسی ڈاکٹر کی، کسی ہسپتال کی ضرورت نہیں ہے. جنگلوں میں کتنے آپ کو جانور کے ہسپتال نظر آئیں گے، جنگلوں میں آپ کو کتنی فریجیں نظر آئیں گی، کتنے ایسی نظر آئیں گے. سواری کے لیے، ان کو سفر کرنے کے لیے آپ کو، یعنی کہ ان کو آپ، ان کے پاس کیسی آپ کو کوئی ایسے سواری کے ذرائع جو آپ نے خلق کیے نظر آئیں گے آپ کو؟ نہیں. اس کے باوجود آپ غور کریں کہ کچھ چڑیاں ایسی ہیں جو پوری دنیا کا ایک سال میں چکر کاٹتی ہیں. کیسے کاٹتی ہیں؟ وہ ایک خاص قسم کا پھل کھاتی ہیں، ایک خاص قسم کا پھل جو پوری دنیا میں اگتا ہے لیکن ایک خاص موسم میں. تو مثال کے طور پر آپ جس خطے میں، اس خطے میں جب وہ موسم آتا ہے، وہ پھل پیدا ہوتا ہے، وہ چڑیاں آتی ہیں اس دوران کھاتی ہیں، آگے جاتی ہیں. اس طرح یعنی کہ جیسے وہ سورج آگے بڑھتا ہے یا زمین یعنی چکر کاٹتی ہے، تو پوری دنیا میں یعنی کہ جہاں آج گرمی ہے بعد میں سردی آئے گی، اس طرح یہ موسم چینج ہوتا ہے سرکل. جیسے آپ آگ لے کر یا گرمی لے کر چل رہے ہیں تو جہاں جہاں گرمی ہوتی جاتی ہے وہاں وہ پھل جو ہے پروڈیوس ہوتا ہے، تو پیچھے پیچھے وہ چڑیاں جو ہیں، وہ چڑیوں کے گروہ وہ آتے جاتے ہیں، وہ کھاتے جاتے ہیں، آگے بڑھتے جاتے ہیں، کھاتے جاتے ہیں، آگے بڑھتے جاتے ہیں، اس طرح پورے سال میں. تو اسی طرح وہ پوری دنیا کا نہ صرف چکر کاٹتی ہیں بلکہ وہ رزق بھی ان کا اسی طرح. اس طرح آپ کو پرندوں کی کئی مثالیں ملیں گی، کئی مثالیں ملیں گی. بھوکی نہیں رہتی، کوئی پرندہ بھوکا نہیں مار رہا جو فطرت پر انحصار کر رہا ہے. اگر بھوکے مارے ہیں تو یہ انسان کی وجہ سے، جو انسان نے بیڑا غرق کر دیا، ان کی دنیا بھی تباہ کر دی.